बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खारा को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कहीं ना कहीं घबराहट तो है। एक तरफ तो मुख्तलिफ ज़राए के जरिए खबरें चलाई जा रही कि आज हर हाल में बैरिस्टर गौहर साहब की मुलाकात इमरान खान साहब से करा दी जाएगी। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तकरीबन 7:45 का वक्त हो चुका, तब तक तो मुलाकात नहीं हुई। लेकिन ये कहा जा रहा है कि कायम मकाम चेयरमैन है और CBF के तौर पर आज बैरिस्टर गौहर साहब की मुलाकात कराई जाएगी। मुख्तलिफ ज़राए से भी इस सिलसिले में 7 से 8 सोर्सेज हैं जिसकी बिना पर यह कहा जा रहा है, तमाम के तमाम वेरीफाइड है जी, कि मुलाकात की सूरत में फिर इमरान खान साहब की फैमिली, वकुला और पार्टी क्यादत की मुलाकात से मुतल्लिक मामलात में बेहतरी की उम्मीद है। इवन शेर अफजल मरवत साहब से भी थोड़ी देर पहले पार्लियामान के बाहर वो कह रहे थे कि मेरे पास भी ये इतलात है कि बैरिस्टर गौहर साहब की कम अज़ कम आज मुलाकात कराई जाएगी। लेकिन ताहाल ऑन ग्राउंड इस तरह की कोई बात नज़र नहीं आ रही। चाहे इसके कि अब इस वक्त अडियाला के बाहर इसी तरह इमरान खान साहब की तीनों बहनें इस वक्त मौजूद हैं और कोई शक नहीं है कि गैर मामूली तादाद में आज लोग मौजूद हैं। ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद इसमें मौजूद है। मैं ये तो नहीं कह सकता कि 10,000 का मजमा इकट्ठा हो गया, लेकिन हाँ, पिछले मंगल और उससे पिछले मंगल की निस्बत बहुत बड़ी तादाद मौजूद है जी। और यही नहीं, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकामी क़यादत है, MPs वगैरह, उनकी भी एक अच्छी खासी बड़ी तादाद मौजूद है जी। इस मौके पर हलीमा खान साहबा मुसलसल इंटरनेशनल मीडिया इस वक्त आया हुआ है, उनसे गुफ्तगू भी कर रही है और इंटरनेशनल मीडिया पर अच्छी खासी हाइप भी हुई भी है। और नारे यही लग रहे हैं हर चौक डी चौक। और इंटरनेशनल मीडिया बार बार इमरान खान साहब की बहनों से बातें भी कर रहा है और वो जो सोर्स है उसको लाइव जारी पाकिस्तान का मीडिया तो इन तमाम चीज़ों को दिखाएगा नहीं और ना ही वो दिखा रहा है। तीनों बहनें इस वक्त बाहर मौजूद हैं और धरना उनका जारी है। अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद है जो इस वक्त उनके साथ मौजूद है और ज़ाहिर बात है ये अवाम इमरान खान साहब की बहनों से इज़हार यकजहती के लिए मौजूद है। तो बहरहाल यहाँ तो ये देखा जा रहा है जी, रिहा करो इमरान खान साहब को रिहा करो, ये तमाम नारे लग रहे हैं। उस मौके पर ज़ाहिर बात है शफी जान भी उधर हैं और शाहिद खटक भी है, बैरिस्टर गौहर साहब भी हैं और महमूद खान नचकज़ई साहब से भी मुतल्लिक इत्तलात है कि वो भी रवाना हो गए। लामा राजा नासिर बाज़ से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे, उनसे भी मुतल्लिक भी इत्तलात है कि वो भी अब इस वक्त उधर जाएंगे। तो बहरहाल हलीमा खान साहब इंटरनेशनल मीडिया को साथ साथ इंटरव्यू भी दे रही हैं। अब तक जो उन्होंने गुफ्तगू की उससे मुतल्लिक बताऊं तो वो कहती हैं कि हमारी दुआएं कबूल होना शायद शुरू हो गई हैं। अल्लाह ताला सबसे बड़ा मंसूबा साज है। ये इमरान खान के साथ जो मर्जी कर लें होगा वही जो अल्लाह ताला को मंजूर होगा। हमें अल्लाह ताला से दुआ ही करनी चाहिए। इमरान खान का 3 महीने 6 दिन यानी 96 दिनों में बाहर की दुनिया से सिर्फ 1 घंटा राब्ता करवाया गया, वो भी मेरी बहन की 20 मिनट की 3 मुलाकातों का वक्त है। ये उन्होंने बोला। हमें सिर्फ मुलाकात नहीं बल्कि अब इमरान खान साहब की रिहाई चाहिए। वो पाकिस्तान का लीडर है और पूरा पाकिस्तान इमरान खान की रिहाई चाहता है। पहला इस वक्त हम देख रहे हैं जी, उनका ये भी कहना है कि अगर आप मैंडेट चोरी करोगे तो आइन तोड़ोगे और कौमी खजाना लूटोगे तो आप हुक्मरान बन जाओगे। पिछले कई महीनों से अपोजिशन लीडर का जो नोटिफिकेशन था, स्पीकर और दीगर ने इस सिलसिले में आइन तोड़ा है। मैंने बताया बहरहाल इस वक्त एक तादाद जो है वो बाहर उधर मौजूद है जी। इस सिलसिले में मुख्तलिफ और चीज़ें भी आज ना, असम्बली का पार्लियामेंट का सेशन भी बड़ा ज़बरदस्त था ना, कौमी असम्बली का। उससे सबसे पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने गुफ्तगू की जो मैं आपको नहीं लास्ट वीलॉग के अंदर बता सका, और फिर जो उसके रिबर्टल्स आए एक असद कैसर साहब की तरफ से, क्योंकि उन्होंने बाकायदा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ऊपर इल्ज़ाम लगाए थे, उन्होंने लगाए थे, तलाल चौधरी साहब ने लगाए थे और उनकी तरफ से शफी जान साहब ने भी जवाब दिए। वो तमाम मैं आपके सामने रखूँ तो ख्वाजा आसिफ साहब ने उन्होंने कहा पीटीआई हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात में सबसे बड़ी रुकावट है। वो ये कहते हैं जी, ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं हुकूमत तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात में संजीदा, लेकिन पीटीआई मुज़ाकरात में संजीदा नहीं है। पीटीआई 4-5 ज़ुबानें बोलती है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अलग और असम्बली में बैठने वाले अलग ज़ुबान बोलते हैं। हम इनकी कौन सी ज़ुबान पर इस्तेमाल एतबार करें? उन्होंने कहा जो लोग बाहर बैठकर गालम गलोच करते हैं सबसे पहले उनकी ज़ुबान बंदी होनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ साहब आप अपनी पार्लियामान की हद तक रहे ना, जो असद कैसर की बात पर यकीन करें, लामा राजा नासिर अब्बास की बात पर यकीन करें, अब महमूद खान नचकज़ई की बात को रिस्पॉन्ड करें। आप कब से नॉन स्टेट एक्टर्स की गुफ्तगू का जवाब देना शुरू हो गए? इसका मतलब है कि आप पहले दिन ही मामलात को मजीद बिगाड़ के रखना चाहते हैं। मुझे तो उसके अलावा कोई नजर नहीं। हर बंदा अपनी अपनी डोमेन में बात करे, सूबाई हुकूमत को जवाब दे, उनकी अपोजिशन को जवाब दे। आप वफाक के लीडर हैं तो वफाकी लोगों की बात करें। आपका टोलर से या नॉन स्टेट एक्टर से उनके साथ क्या मामला है? लेकिन बहरहाल वो आज ये कह रहे हो और कुछ और तो और जी, उन्होंने कहा कि मैं पता नहीं वो किसके लिए बोल रहे थे, क्यों बोल रहे थे, क्यों कहना चाह रहे थे, लेकिन बहरहाल वो ये सब कह रहे थे। उन्हें जब पीटीआई के लोगों ने शोर शराबा किया ना तो महमूद खान नचकज़ई साहब को उन्होंने कहा कि अपनी पार्टी को संभालें, मगर आज उन्होंने बड़ी बात की। वो कहते 18वीं तरमीम को ढकोसला करार दिया है। अब पीपल्स पार्टी जिसको अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा यानी आइन के बनाने के बाद वकार भुट्टो जिसकी अब असल हालत तो रही नहीं, उसके बाद 18वीं तरमीम को कहती है कि हमने सुबह को उनका हक दिया है। वो कहते हैं 18वीं तरमीम ढकोसला है। मुल्क में मजबूत बल्दियाती निज़ाम का मामला भी उठाया जी। ख्वाजा आसिफ ने कहा कराची लाहौर समेत हर जगह बल्दियाती निज़ाम लाना होगा, तो रोका किसने है? लाहौर में किसने रोका? ख्वाजा आसिफ साहब आपके लीडर की साहबजादी हैं उधर,
وہ بلدیاتی انتخاب نہیں ہونے دے رہی ہیں. انہوں نے کہا تمام صوبوں کو گلی محلے میں نمائندگی دینا ہوگی. روکا کس نے خواجہ آصف صاحب؟ مجھے بتائیے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کون نہیں کروا رہا؟ آپ نہیں کروا رہے. الیکشن کمیشن نے شیڈول تک جاری کیا ہے. کہتے ہیں سیاسی حکومتیں لوکل گورنمنٹ کے انتخابات نہیں کراتی. تو آپ ہے نا سیاسی حکومت کریں, بسم اللہ کریں, کیوں نہیں کر رہے؟ انہوں نے کہا اگر الیکشن شیڈول آ جائے تو تبھی بہانے کرتے ہیں. عامر مضبوط بلدیاتی نظام لاتے ہیں. وہ پرویز مشرف صاحب کہتے ہیں چلے شکر ہے انہوں نے پرویز مشرف صاحب کی بات کی. انہوں نے کہا جب تک گلی محلوں میں عوامی نمائندگی نہیں ہوگی تو وزارت دفاع کی فائر بریگیڈ آ کے آگ بجھائے گی. ان تمام باتوں سے متعلق یہ نہیں سمجھ آ رہی وہ خود کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. اپنے ہی جو خود کر رہے ہیں اسی سے متعلق وہ تنقید کر رہے تھے. پہلے اس کا رسپونڈ ہر لحاظ سے دیا ہے. اسد کیسر صاحب کا رسپانس بڑا تگڑا تھا. انہیں کہا یہ جو مسلسل کہہ رہے ہیں نا کہ ہم اس آپریشن کے حق میں نہیں ہے یا کچھ, نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. انہیں کہا میں تجویز دیتا ہوں قومی اسمبلی کے پلیٹ فارم سے, بہت جیسے کہتے کیا سیاسی گفتگو تھی. انہیں کہا میں تجویز دیتا ہوں کہ اسپیکر اپنے دفتر میں جرگہ بلا لیں, اور میں آپ کو انشور کرتا ہوں, زبان دیتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اس جرگے کے اندر آئیں گے. انہیں کہا جی بھائی طلال چودھری کی جو کہہ رہا تھا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت غداری کر رہی ہے, انہیں کہا اس کو کیا پتا کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے. اس کو تو ایک تقریر کی پرچی ملتی ہے, ایک تقریر کی پرچی ملتی ہے تو وہ ادھر آ کر بولتا ہے, اور اس میں اتنی زبان اتنی لمبی نکال دیتا ہے. بیسیکلی اس کو کسی کی پرچی ملتی ہے, اس کو کچھ بھی آن گراؤنڈ حقیقت کا نہیں پتا. انہیں کہا حقیقت یہ ہے کہ ہمارا این ایف سی کا حصہ دینے کی بات کی تو 647 ارب روپے ابھی تک ہمیں نہیں ملے. شہباز شریف کو کہتے ہیں کہ ہم نے صوبے کا 1% دیا, لیکن انہوں نے گزشتہ 1 سال سے یہ فنڈ روک رکھا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی ایک ناسور ہے. اب دیکھیں خواجہ آصف صاحب اس کا جواب دیں آپ. انہوں نے کہا ہم سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی ایک ناسور ہے, ہم اس کا خاتمہ چاہتے ہیں. اس حوالے سے نیشنل ایکشن پلان پر مکمل عمل درآمد چاہتے ہیں. اور بیٹھو تو صحیح, بیٹھو تو صحیح, اور کیا چاہیے. تو یہ تمام رسپانس مختلف طریقوں سے آج اسمبلی کے اندر دیے گئے. شاہد خٹک صاحب نے آج بتایا اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے, انہوں نے کہا اگلے ہفتے پشاور میں اسٹریٹ موومنٹ ہوگی اور اس کے بعد ایک بار پھر ہم پنجاب آئیں گے. پنجاب میں لاہور نہیں ہے. انہوں نے کہا اس اسٹریٹ موومنٹ کے لیے ہم نے راول پنڈی جانا ہے, میاں والی جانا ہے, گجرانوالا جانا ہے, اور فیصل آباد میں اسٹریٹ موومنٹ چلائیں گے. تو جہاں محمود خان اچکزئی صاحب اپنا کام کر رہے ہیں, جہاں راجہ ناصر عباس صاحب اپنا کام کر رہے ہیں, اسٹریٹ موومنٹ کے پیرامیٹرز بھی یہاں اس طریقے سے سامنے آئی جا رہے ہیں. شفیع جان صاحب نے بھی, کیونکہ شفیع جان طلال چودھری صاحب نے آج باقاعدہ طور پر صوبائی حکومت پر الزام دیا تھا, تو انہوں نے کہا سیاست جیسے دہشت گردی جیسے حساس معاملے پر مسلسل سیاست چمکانا قطعاً زیب نہیں دیتا. طلال چودھری یہ جواب دے کہ کس بنیاد پر ایک صوبے کو دہشت گردی کا ذمہ دار قرار, ہمیں کیوں ذمہ دار قرار دے رہے ہیں. انہوں نے کہا بدقسمتی سے طلال چودھری کا تعلق ایسی جماعت سے جھوٹ اور الزام تراشی کی سیاست کی جاتی ہے. خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف نے عوامی مینڈیٹ سے تیسری بار حکومت حاصل کی. خیبر پختونخوا میں سی ٹی ڈی کے نہ ہونے کا دعویٰ کیا تھا نا طلال چودھری صاحب نے. انہوں نے کہا طلال چودھری صاحب کی کم علمی ہے, نااہلی اور سیاسی بغض کا ثبوت ہے. خیبر پختونخوا میں سی ٹی ڈی اور پولیس دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن پر مشترکہ طور پر لڑ رہی ہے. پولیس اور سی ٹی ڈی کے جوانوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں دی ہیں. 31 ارب روپے کی منظوری پولیس اور سی ٹی ڈی کی استعداد کار میں اضافے کے لیے دی گئی ہے. اور رہی بات سیف سٹی منصوبہ, آئندہ ہفتے تک مکمل ہو جائے گا پشاور کا, اور بنو اور دیگر اضلاع کے لیے بھی فنڈز منظور ہو چکے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کی دہشت گردی کے خلاف واضح پالیسی ہے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی آپریشن سے متعلق اپنا 2 ٹوک موقف دے چکے ہیں کہ بیٹھ کے پہلے بات کریں پھر آپریشن کریں. انہوں نے کہا آپریشن کے معاملے میں طلال چودھری کا صوبائی حکومت کو آن بورڈ لینے سے متعلق بیانات بے سر و ساپا ہیں, بالکل جھوٹ بولا جا رہا ہے. واقعی سے دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ایک صوبے کی نہیں پوری ریاست کی ذمہ داری ہے, اور پوری ریاست میں صوبہ ایک اکائی ہے. اگر اس کو اعتماد میں لے کے کیا جائے بہتر ہے نا, نہیں تو یہ جو بیانات ہیں یہ تو صوبے کو دیوار سے لگانے کی چیزوں کو مزید مشتعل کر رہے ہیں اور اس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں جب موضوع تھے وہاں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی آپس میں لڑ گئی گلسانے گل پلازا کے اوپر. ایم کیو ایم نے سارے کا سارا برم نے ڈال دیا پیپلز پارٹی کے اوپر. اور پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے, جب میں جسٹ 2-3 ذرا جملے سن لیں جی. پیپلز پارٹی کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو آج شیلا رضا صاحبہ نے رسپونڈ کیا ایم کیو ایم کو. وہ کہتے ہیں نیوزی لینڈ میں بھی آگ لگی تھی, 40 لوگ ہلاک ہوتے ہیں, یہ آگے ہو جاتا ہے. پھر انہوں نے اس کا جواب دیا لاہور کے حفیظ سینٹر سے, پھر مختلف جگہوں کو انہوں نے جواب دینے کو, یہ ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ کے پہنچنے کی ضرورت نہیں تھی, ریسکیو کی ٹیم پہنچنے کی ضرورت تھی. ابھی وزیر اعلیٰ تو حوصلہ کھڑا ہوتا ہے, وہ اس لیے نہیں آئے کیونکہ ادھر لوگ بہت مشتعل تھے. 23 گھنٹے بعد اگر میئر پہنچا ہے تو اس وجہ سے ادھر پہنچا ہے کیونکہ اس دوران لوگ بہت زیادہ مشتعل تھے. وہ تو سب کا ذمہ دار ان کو ٹھہراتے ہیں. تو مزید عبد القادر پٹیل کہتے ہیں کہ اگر کراچی میں ہر گلی میں گٹر کو ڈھکن لگانے کا کام بھی اگر میئر کا ہے تو وہ میئر انسان نہیں جن ہوگا, تو بھائی میئر بھی ختم کر دو. یہ ایک مذاق بنا دیا ہے ایک سانے کو. ایک سانے سے بہت سی چیزیں سیکھی جاتی ہیں, مگر یہاں تو بالکل معاملہ ڈفرنٹ طریقے سے لے کے چلا جا رہا ہے.
مجھے تو اس کے علاوہ کوئی چیز بھی نظر نہیں آ رہی جس طریقے سے یہاں لے کے چلا جا رہا ہے. اچھا بہرحال یہ اب تک اس وقت پوزیشن بنی ہوئی ہے. اور ایک پوزیشن بنی ہوئی ہے جی وہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اور وہاں معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ ہے کہ باقاعدہ طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف ٹرائل کورٹ کا آرڈر کالعدم قرار دیا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے موجودہ مقدمے میں دونوں کو گرفتار کرنے سے روک دیا، یہ انہوں نے کہا. اور لیکن سر ایک دوسرا مقدمہ بھی دائر کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ پہ. جو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے جو صدر ہیں ان کے کمرے میں اس وقت ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا موجود ہیں، اور صدر کے دفتر میں سیکرٹری منظور ججا بھی موجود ہیں. پولیس کی بھاری نفری لاہور کمپلیکس میں ہائی کورٹ کے باہر تعینات ہیں. اور گرفتاری سے بچنے کے لیے آج حفاظتی ضمانت کی درخواست دائر ہوئی تھی، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماعت کے لیے مقرر نہیں کی، اس لیے ضمانت نہ ہونے کی وجہ سے گرفتاری کا خدشہ اس وقت موجود ہے. تو پولیس ان کو گرفتار کرنے کے لیے پہنچی ہے. سینیٹر راجہ ناصر عباس جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ بھی ان دونوں کے اظہار یکجہتی کے لیے اس وقت اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے کے اندر موجود ہیں. اور وہاں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے ساتھ انہوں نے اظہار یکجہتی کیا ہے. تو اس وقت پوزیشن چل رہی ہے. پوری ریاست سمجھتی ہے کہ ایمان مزاری اور ان کو اگر پکڑ لیا تو شاید حکومت کو بہت زیادہ ریلیف مل جائے. اور پاکستان کا سب سے بڑا شاید مسئلہ یہ دو افراد ہی ہیں. تو اس وقت ایک زبردست قسم کا بلی اور چوہے کا کھیل اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.